अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अहमद रईस है और मैं ARB एंडरवर्स का हेड हूँ। मेरा जो मिशन है, मेरी कंपनी का जो मिशन है वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर रियल स्टेट में आप लोगों की ऐसी इन्वेस्टमेंट्स करवानी है जिससे एक गरीब बंदा भी पैसे कमा सके और एक अमीर बंदा भी पैसे कमा सके, और मैं अपने उस एजेंडे के ऊपर लगाऊँ। अब तक जितने भी प्रोजेक्ट्स हम लोगों के आए हैं उन प्रोजेक्ट्स को ले आने का मकसद यही है। वो थोड़े टाइम के लिए आते हैं, थोड़ी सी चीज़ें होती हैं, और जो जिन जिन लोगों ने भी लिए हैं वो सब के सब प्रॉफिट्स में है, क्योंकि कोई भी प्रोजेक्ट आने से पहले मेरी बहुत बड़ी रिसर्च होती है और उसके बाद मैं वो प्रोजेक्ट लेकर आता हूँ। पाकिस्तान में काफ़ी अर्से से पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी चल रही थी, जिसकी वजह से इन्वेस्टमेंट्स रुकी हुई थी, ज़मीनें ऊपर नहीं जा रही थी, लोगों के पैसे फंसे हुए थे, लोगों को खदशात का शिकार था। कल जो रात ये जो पिछले एक दो दिन गुजरे हैं पाकिस्तान की तारीख में बहुत इंपॉर्टेंट डेज थे। ये पाकिस्तान जिस वक्त से गुजरा है और पाकिस्तान में ये जो पिछले 2 दिन गुजरे हैं, इन 2 दिनों के गुजरने के बाद आने वाला वक्त पाकिस्तान के अंदर अच्छा आने वाला है। कैसे अच्छा आने वाला है वो आपने अब बात समझनी है। पाकिस्तान के अंदर न्यू चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आ गए हैं, सैयद हाफिज आसिम मुनीर साहब। और आर्मी जो है, लोग चाहे 1000 इस बोल लें या 1000 लोग बातें कर लें, आर्मी पाकिस्तान का वो वाहिद इदारा है जो प्रॉपर मेरिट के ऊपर बना हुआ है और जिसमें हर बंदा ऊपर प्रॉपर मेरिट के ऊपर जाता है और वो अपनी मेहनत, अपने स्किल्स, अपनी जो एक स्ट्रगल होती है वो पूरी करके जाता है। पॉलिटिशियंस की तरह नहीं होते कि उनके पेट निकले हुए हैं, बात करने की तमीज़ नहीं है उनको, मुंह से उनके पानों की बदबूएं आ रही हैं। जो लोकल पॉलिटिशियंस हैं जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, उन लोगों की तरह नहीं है। आप लोगों को ये लगता है कि ये पॉलिटिशियंस, मैं नाम नहीं लेता किसी का भी, मगर आपको जो भी एक अनपढ़ जाहिल पॉलिटिशियन कोई आपको नज़र आते हैं, आपको लगता है कि ये लोग मुल्क की तकदीर बदल सकते हैं, और आपको लगता है कि वो बदलेंगे और ये जो कॉर्पोरेट सिस्टम है ये सारे का सारा जो है ना ख़राब है। इन पॉलिटिशियंस ने इस आर्मी को इस वजह से गंदा आज तक किया है क्योंकि ये खुद कुछ कर नहीं सके। ये खुद कुछ करते या कुछ कर सकते तभी इन्हीं को कुछ कहते ना। क्या किया इन्होंने आज तक? मुझे बताएं किसके ऊपर करप्शन की केसेस नहीं है, किसके ऊपर कोई एक मुझे दूध का धुला हुआ दिखा दे। ठीक है, पाकिस्तान के अंदर पिछले काफ़ी अर्से से बड़ी पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी चल रही थी। ये लोग क्योंकि पैसे के लालची इस तरह से होते हैं कि ये लोग पावर के नशे में होते हैं। ठीक है, तो अब हमारे न्यू चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आ गए जिनका नाम है सैयद हाफिज आसिम मुनीर साहब। ये पहले मिलिट्री के भी इंटेलिजेंस रह चुके हैं। अब आपने बात समझनी है, आप सिर्फ बंदे को डिसीजंस लेते हुए देखते हैं, आपको ये नहीं पता होता कि वो बंदा अंदर से क्या सोचता है, उसका बचपन कैसा गुजरा है, उसकी जवानी कैसी गुजरी है, उसका ब्रॉटअप कैसे एक्सपोजर में हुआ है, वो चीज़ों को किस नज़र से देखता है। आप लोगों के दिमाग में सिर्फ एक ही चीज़ ये जो है ना, ये लोग बिठा देते हैं, जो शर पसंद अनासर है ना, कि जो भी इस जगह पे आ जाएगा वो सही नहीं होगा। ऐसा नहीं है। आपने ज़रा हाफिज आसिम मुनीर साहब की समझना है कि ये हैं कौन, इनका चीज़ क्या है, क्यों मैं जो है ना इतना वो हूँ कि यार हाफिज आसिम मुनीर साहब आए हैं। ठीक है ना, तो पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी हम लोगों की कैसे ख़त्म हो सकती है। ये पहले मिलिट्री के MI के मिलिट्री इंटेलिजेंस के हेड रह चुके हैं, इंट्रा सर्विसेज इंटेलिजेंस के हेड रह चुके हैं, और ये सिर्फ 2 नहीं, इस तरह के कोई सैकड़ों मिशंस हैं सैयद आसिम मुनीर साहब जो सर अंजाम दे चुके हैं। जो बंदा इतनी चीज़ों से गुजर कर आता है उसको ये भी पता होता है कि हमारे इंटरनेशनल रिलेशंस किस तरह के हैं, हमारी इकॉनमी किस तरह की है, हमारे पीछे कौन से मसले खड़े हुए हैं, हमने आगे फ्यूचर किस चीज़ को हेड करके आना है, हम अभी कोरोना से गुजर कर आ रहे हैं, पावर की लस्ट से बाहर निकल कर चीज़ों को किस तरह से जो देखना है ना, वो इस तरह का बंदा एक समझ सकता है ईजीली, जो इंटेलिजेंस को देख कर आया आपकी। जिसको आपको पता है एक इंटेलिजेंस का जो बंदा होता है वो अपनी ज़िंदगी में क्या क्या कुछ एक्सपीरियंस करता होगा, हम लोगों को क्या पता, हम लोग तो सोच भी नहीं सकते। मेरे जो कुछ जानने वाले हैं जिनको मैं जानता हूँ, जिनसे मैं जो कभी अगर उनसे मेरी मुलाकात हो जाए तो मुझे सिर्फ उनके चेहरे से समझ लग रही होती है कि वाकई इन लोगों ने ज़िंदगी के अंदर जो है ना कुछ इस तरह की चीज़ों से ये गुजरे हैं जो हम नॉर्मल लोग सोच भी नहीं सकते। उनका हेड आपकी आर्मी का चीफ बन जाए, ठीक है, और लोग आज तक जो कीचड़ उछाल रहे हैं, जो भी पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी हुई है आर्मी की वजह से, या
پولیٹیکل اس کی وجہ سے میرا یہ ماننا ہے, میں یہ سمجھتا ہوں جتنا میں جانتا ہوں, جو میری ریسرچ ہے, میں نے باہر سے لوگوں کی انویسٹمنٹس منگوانی ہوتی ہیں, میری کمپنی ہے, میں نے اپنی چیزوں کو دیکھنا ہے, میرا اس چیز سے کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ کون سی پولیٹیکل پارٹی ہے اور کون سی پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے. میرا اس چیز سے لینا دینا ہے کہ پاکستان کی پولیٹیکل انسٹیبلٹی کب تک ختم ہونے جا رہی ہے, جو کہ مجھے سید عاصم منیر صاحب کی شکل میں بالکل نظر آ رہی ہے ختم ہوتی ہوئی. وہ ایک بادل, کالا بادل جو ہماری معیشت کے اوپر پڑا ہوا تھا, مجھے امید ہے کہ اب وہ جھٹ جائے گا. وہ کیوں جھٹ جائے گا؟ کیونکہ مجھے یہ پتا ہے کہ جو بندہ ہماری فوج کو لیڈ کرنے آ گیا ہے اس بندے کی کیپیبلٹی کیا ہے. ایک بات آپ نے میری یاد رکھنی ہے, ہم لوگ مسلمان ہیں, اللہ پاک کے فضل و کرم سے ہمارا یہ ایمان ہے, ہمارا یہ ماننا ہے. جو سید ہوتا ہے نا, اللہ پاک قرآن پاک کے اندر فرماتے ہیں کہ میں نے جو ہمارے آخری پیغمبر ہیں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میں نے ان کو بہترین خاندان میں سے پیدا کیے. جو قوموں میں سے وہ بہترین قوم ہے, خاندانوں میں وہ بہترین خاندان ہے جس کے اندر میں نے اپنے محبوب کو پیدا کیا ہے. تو اللہ پاک نے جو ہے نا وہ اپنے محبوب سے آغاز کیا, جن کو ہم لوگ سید بولتے ہیں. سید کا ورڈ, سید کی سول, سید کی باڈی, وہ سب کچھ اللہ پاک نے حضور پاک سے چلائی ہوئی ہے. یہ آپ لوگوں کا یہ, ہم لوگوں کا یہ کام نہیں ہے کہ کون سید صحیح ہے کون سید صحیح نہیں ہے. ہم لوگوں کا کام ہے کہ اگر کوئی سید ہے تو ہم نے اس کی اس معاملے میں ضرور رسپیکٹ کرنی ہے کہ یہ سید ہے. اب حافظ سید عاصم منیر صاحب سید ہیں, اور ایک سید ہماری آرمی کا ہیڈ بن کر آ گیا, ٹھیک ہے. تو میں جس نظر سے اب پولیٹیکل انسٹیبلٹی کو ٹھیک ہوتے ہوئے دیکھ رہا ہوں, میں یہ جو کالی معیشت کے بادل ہیں ان کو جھٹتے ہوئے دیکھ رہا ہوں, میں نیا اجالا دیکھ رہا ہوں, میں نیا سویرا دیکھ رہا ہوں. میں ہر پارٹی کے اندر ایک ڈر دیکھ رہا ہوں کہ ہمارا ملک اب ٹوٹ جائے گا. اب ہم نے اور اگر اس کو وہ کیا تو ہمارا ملک ختم ہو جائے گا. پاکستان کا سب سے زیادہ, پاکستان کی جو سٹیک ہولڈر ہے, ہم سب پاکستانی بھی ہیں اور آرمی بھی ہے. اگر پاکستان نہیں رہتا تو آرمی بھی نہیں ہوگی اور پولیٹیکل پارٹیز بھی نہیں ہوں گی اور کوئی بھی نہیں ہوگا. تو مجھے بتائیں کون اپنی پاور کو جانے دیتا ہے؟ کوئی بھی اپنی پاور کو نہیں جانے دیتا. تو آپ لوگوں نے, جو لوگ بھی اس وجہ سے ابھی تک رکے ہوئے تھے کہ پاکستان کے اندر پولیٹیکل انسٹیبلٹی ختم ہوگی تو ہم انویسٹ کریں گے, میں ان لوگوں کو یہ بتا رہا ہوں کہ چیف آف آرمی سٹاف نیو آ گئے ہیں, ان کے نیو آنے سے پولیٹیکل انسٹیبلٹی ختم ہوگی. جب تک آپ لوگوں تک نیوز پہنچے گی تب تک مارکیٹ میں چیزیں مہنگی ہو گئی ہوں گی, کیونکہ ہم مارکیٹ میں ہوتے ہیں, ہمیں پتہ ہوتا ہے. اور میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ اس انڈسٹری سے ایک امیر بندہ پیسے نہ کمائے, اس انڈسٹری سے وہ بندہ پیسے کمائے جو جس کے پاس پیسہ نہیں ہے, جس کے پاس پیسہ کم ہے, جو اپنے پیسے سے بزنس کرنا چاہتا ہے, جس کا پیسہ ضائع ہو رہا ہے, جس کا پیسہ پڑا ہوا ہے, وہ پیسے کمائے. جو اس انڈسٹری کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں ان کے پاس بہت پیسہ ہے. اور میرا مقصد بھی یہی ہے, میں آج تک لوگوں کو اسی لیے انویسٹ کروا رہا ہوں تاکہ وہ اپنے 2 روپے کو 4 روپے بنائیں اور 4 روپے کو 8 روپے بنائیں. اور میرے پروجیکٹس کی ریسرچ, میرے پروجیکٹس یہ اسی وجہ سے ہوتے ہیں کہ وہ غریب کے لیے الگ, امیر کے لیے الگ, 1 سال والے کے لیے الگ, 2 سال والے کے لیے الگ, 10 سال والے کے لیے الگ, 8 سال والے کے لیے الگ, کرایہ لینے والوں کے لیے الگ, مہینے کا پروفٹ لینے والوں کے لیے الگ, ٹھیک ہے. تو مجھے اپنی سب ٹیم کا خیال رکھنا ہے, مجھے ان لوگوں کا خیال رکھنا ہے جو لوگ میرے ساتھ اٹیچ ہے. تو میرے لیے کوئی پارٹی, میرے لیے کوئی چیز ویلیو نہیں رکھتی, میرے لیے وہی بندہ ویلیو رکھتا ہے, میرے لیے وہی چیز ویلیو رکھتی ہے جو چیز ویلیو ایبل ہوتی ہے میرے ان لوگوں کے لیے, کیونکہ میں ان لوگوں کی فائٹ کے لیے کھڑا ہوں, نہ کہ میں پولیٹیشین ہوں اور نہ ہی میں کوئی اور چیز ہوں. تو آپ لوگوں نے یہ بات یاد رکھنی ہے کہ جو ہماری نیو تقرری ہوئی ہے چیف آف آرمی سٹاف کی, یہ تقرری ہونے کے بعد ملک کے حالات اکانومیکلی, میں باقیوں کا مجھے نہیں پتا, اکانومیکلی معیشت کے لحاظ سے ہم لوگوں کے حالات بہتری کی طرف جانا شروع ہو جائیں گے. ورنہ آپ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس ٹائم آپ لوگ کس جگہ پر ہیں. ہم تو ویڈیوز پہ آپ لوگوں کو بتا نہیں سکتے کہ آپ لوگ یہ پولیٹیکل پارٹیز آپ کو دیوالی کے کس جگہ پہ لا کر کھڑا کر کے چلی گئی ہیں. یہ جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں یہ پاکستان کو بینک ڈیفالٹ کرنے کے لیے یہ کس جگہ پہ ہم اس ٹائم پہ کھڑے ہوئے ہیں, اور میں کس لائن کو دیکھتے ہوئے آپ لوگوں کو یہ بتا رہا ہوں. وہ کون سی چیزیں ہیں جو ہمارے ملک کے لیے ٹھیک ہونے جا رہی ہیں, ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ انویسٹمنٹس کا ٹائم ضائع نہیں کرنا. ڈالر اوپر چلا گیا, پیٹرول اوپر چلا گیا, مگر زمینوں کا ریٹ وہی ہے. آپ لوگ اس لیے چھوڑ رہے ہیں یہ سوچ کر
کہ زمینوں کا فیوچر نہیں ہے, یہ کون لے گا, یہ ہر 10 سال میں یہی کچھ ہوتا ہے. اگلے 10 سال کے بعد آپ آج جو زمینیں چھوڑ رہے ہیں, 15 سال کے بعد آپ ان زمینوں کو ہاتھ بھی نہیں لگا سکیں گے, یہ اتنی مہنگی ہو گئی ہوں گی. تو ڈر سے, خوف سے باہر آئیں. یہ انویسٹمنٹ کا ٹائم ہے, عقل مندی کا ٹائم ہے, اور اگر انویسٹمنٹ کا ٹائم نہ ہوتا, عقل مندی کا ٹائم نہ ہوتا, تو مجھے نہیں ضرورت تھی کہ میں آپ لوگوں کو بتاتا. میرے اپنے پروجیکٹس چل رہے ہیں اور پروجیکٹس بھی کافی سارے چل رہے ہیں. آپ لوگوں کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ فائدہ اٹھا لو. کل کو یہ نہ کہنا کہ ہم ریئل اسٹیٹ سے کچھ نہ کر سکے, اگر یہاں پہ ہم نے تب پلاٹ لیا ہوتا تو اب یہ پلاٹ اتنے کا ہو گیا ہوتا. ان چیزوں کو پھر سوچتے رہنا, بیٹھتے رہنا, روڈ کے ساتھ سے گزرنا, زمین کو دیکھتے رہنا اور زمین لے نہ سکنا. ابھی وہ ٹائم ہے, قسطوں کے اوپر صحیح جگہ بھی ہیں, بنا لیں, انویسٹمنٹس کر لیں, اور پاکستان کی جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے اس سے اب ڈرنا ختم ہو جائیں. آپ لوگوں کے پاکستان کی معیشت انشاءاللہ ٹھیک راہ کے اوپر گامزن ہوگی. بہت زیادہ خیال رکھیں. مجھے اجازت دیں, چینل کو سبسکرائب کر لیں. اللہ حافظ.